साथियों, हम दरगाह वाला हुजरा में मौजूद हैं और इस वक्त हम आफ्ताब ने एक बहुत ही खूबसूरत सा गार्डन बनाया हुआ है, उसमें इंटर हो रहे हैं और यहाँ मुझे एक खूबसूरत सा कुआं नज़र आ रहा है, बड़ा एंटीक सा है। आफ्ताब से जानते हैं कि ये क्या ख्याल था, ये थीम कहाँ से आया, बचपन की कहानियों से या कार्टून से, या किस तरह आपको ख्याल है कि इतनी खूबसूरत सी डेकोरेशन बनाई जाए और एक कुआं सजाया जाए? कुआं तो है, तो ये तो यहाँ पे हर घर की रिवायत थी एज यूजुअल, तो यहाँ पे भी मौजूद था, सिर्फ मैंने उसको रेनोवेट किया है। उसमें मैंने ज़रा पत्थर वगैरह ठीक ठाक कर लिया और उसका जो बोका है और वो जो चरखी है वो मैंने सारा ठीक ठाक के इस पे लगा दिया। बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक ठाक है। और क्यारियाँ बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्यारे तरीके से आपने सजाई हुई हैं और रंग फूल नज़र आ रहे हैं और घास भी बहुत अच्छी है। तो इसकी मेंटेनेंस के लिए भी आपको खुसूसी तौर पे ख्याल रखना पड़ता तो यहाँ पे लोग हैं उनका मेंटेनेंस करते हैं, तो अगर मैं ना भी हूँ तो लोग संभालते हैं सब कुछ यहाँ पे। और एक हट भी नज़र आ रही है यहाँ पे, शाम को अगर बारिश हो रही हो या मौसम अच्छा हो तो कहवा चाय का भी सीज़न चलता होगा। आइए आपको दिखाते हैं ये हट, और उसमें 2 चरपाइयाँ भी मौजूद हैं जी। हट में मौजूद हैं और आफ्ताब से जानना चाहेंगे कि यहाँ मुख्तलिफ़ पर्सनैलिटीज़ भी विज़िट करती हैं और दरगाह वाला हुजरा में आपके जहाँ दोस्त आते हैं, मुख्तलिफ़ पार्टीज़ आती हैं, और किन किन मकासद के लिए आप यहाँ इसको इस्तेमाल कर रहे हैं? ये यहाँ पे जो ख़ासकर हम पश्तो में गमखादी कहते हैं कि गमखादी के लिए हुजरे अक्सर इस्तेमाल होते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अगर कोई फौतगी पड़ोस वगैरह में हो जाए तो दुआ के लिए, फातिह के लिए लोग यहाँ पे आ जाते हैं। शादी वगैरह के प्रोग्राम हो तो यहाँ पे शामियाने और टेंटे और खाने पीने का प्रोग्राम लोग करते हैं। इसके अलावा जो पुराने ज़माने में जो एक जरगा सिस्टम था, तो हर संडे को या वीक हफ्ते में या महीने में खामखा यहाँ पे लोगों के अगर कोई कैद का किसी का मसला हो या किसी और कोई प्रॉब्लम हो, अगर मैं ना भी हूँ तो लोग आके बैठ जाते और अपना सलाह मसलात और करते, मसलों को हल करते। तो हुजरी की सबसे बड़ी बात ये थी कि यहाँ पे आप देख ले तो बच्ची भी है, बड़ी भी है, आप लोग भी माशाल्लाह है मौजूद है और हर किस्म की डिस्कशन। अगर मैं यहाँ पे एक बात भी ना करूँ और चारपाई पे पढ़ा रहूँ तो 1000 बातें मैं लोगों की सुनता हूँ कि फलां ने ये कहा है, उसने ये कहा है। कहते हैं कि अगर आपने डिग्री ली हो या 16 तक आप पढ़े हो और आप खामखा 2 साल आपने हुजरे में ना गुजारा हो, यानी पश्तो में हम कहते हैं कि आपने हुजरा तंबील नहीं पढ़ा है, तो आप दुनिया के किसी काम में, किसी इलाके में भी, किसी उसमें अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। यानी लोगों के साथ आप इंटरेक्शन नहीं कर सकते, लोगों के साथ बैठ नहीं सकते। उसके लिए हुजरे का नॉलेज, हुजरे में बैठना और आपकी बोलचाल और आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल है वो यहाँ पे इम्प्रूव होती है। और हम बचपन से जो हमारा पुराना हुजरा था रोड के ऊपर, तो वहाँ पे उठते बैठते थे। बड़ों के जो अल्लाह उनको बख्शे दादा लोग थे और चचा लोग थे, बड़े भी फिर पेशावर शिफ्ट हो गए, फिर मैं यहाँ पे आ गया। आगे भी यहाँ पे बड़े आके बैठ जाते हैं, मैं बात भी ना करूँ तो लोगों की मैं बहुत बातें सुनता हूँ और बहुत कुछ सीख जाता हूँ। आफ्ताब, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि बहुत सारे लोग जो दूर दराज शहरों से आपको देख रहे हैं या आपके ही सिटी चारसदा में आपको देख रहे हैं, और ये वीडियो उन तक आपको बताने के लिए काफ़ी होगी कि अगर वो आपके हुजरे में आकर यहाँ पे कोई जिरगा करना चाहते हैं या कोई और उनका मकसद है, तो किस तरह वो आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं? क्या दरगाह वाला हुजरा का कोई वेब पेज मौजूद है या इंटरनेट पे किस तरह रसाई हासिल हो सकती है? नहीं, लोग कांटेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे आके। मेरा नंबर भी यहाँ पे जो मेरे रिश्तेदार हैं उनसे ले सकते हैं। पेशावर में भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, स्पेशल मैं उनको यहाँ पे ले भी आ सकता हूँ अगर कोई किसी का मसला हो। वेब पेज तो इस तरह नहीं है, लेकिन ये है कि इसका फेसबुक में जो पेज है वो मौजूद है इसी नाम से दरगाह वाला हुजरा। और मेरा सिर्फ मकसद उसमें ये कि यार जो हमारा हेरिटेज के प्रमोशन हो, जो हमारी पुराने रिवायात हो, एंटीक हो, और हम इसको प्रमोट करें। आप लोग देख ले कि इसमें कितना वो है, सादा वो है, और इसमें सुकून जगह है, लोग आके बैठ भी सकता है, एंजॉय भी कर सकता है, चाय हमारी तरफ से भी पी सकते हैं हुजरे का, जिस तरह पठानों की रिवायात है। और हुजरा हो गया, मारिका हो गया, लोगों की बहस मुबाहिसा हो गया, सब कुछ यहाँ पे होते हैं। लेकिन मेरा जो ख्याल है, और आने वाले दिनों में मैंने जो पश्तो की पेशावर यूनिवर्सिटी में जो एकेडमी है तो उसके डायरेक्टर साहब से मैंने डिस्कस कर लिया, अगर आप खफा ना हो तो मैं अपनी हुजरे पे इस किस्म का एकेडमी का नाम रख सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास काफ़ी बुक्स है, काफ़ी पुराने, वो मेरे पास तकरीबन 40-50 कलमी नुस्खे में तुते मेरे पास पड़े हैं, कुरान पाक के उस ज़माने के जो हमारे दादा उन लोगों के पास थे। तो मैं उनको इस वजह से शीशों में नहीं लगा सकता अभी कि यार यहाँ पे कोई किसी की मौजूदगी उस तरह नहीं होती। तो मैं सोच रहा हूँ आने वाले दिनों में कि मैं पूरा लाइब्रेरी इसमें बना लूँ। इंशाल्लाह बहुत बुक्स है, अभी आप लोग अंदर देखते कि मैंने हाल में लगाए, वो पढ़े जो एंटीक से हाल में लगे, और उन बुक्स को
جو کلمینوں سے اس میں آخوند درویزہ بابا کے جو 3-4 کتابیں ان کے بیٹوں کی کتابیں, یہاں پہ اور بھی بہت لوگوں کی جو کلمینوں سے, اور اس میں آہستہ آہستہ اس پہ ریسرچ کام بھی کر رہا ہوں کہ یار آنے والے دنوں میں, لیکن اس کو میں ڈسپلے کے لیے رکھوں گا کہ یار پرانے زمانے میں لوگ ہمارے ایجوکیٹڈ تھے, کافی پرام تھے, کس طریقے سے یہاں لوگوں نے ڈیولپ کر لیا اور لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے تھے ایجوکیشن کے لیے. ابھی ماشاءاللہ وہ جو دشمنیاں وغیرہ تھے, جو گاؤں کے وہ کلچر تھے, وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہے ہیں, لوگ ایجوکیشن کی طرف, اور لوگ بھی اسی اس طرح یہ ایفرٹس دیکھ کے حجرے وہ کنسیپٹ میں نے زندہ کیا, تو وہ لوگ سوچ رہے کہ ارے اس طرح بنا لے, اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کو ایسا سوچ دے وہ دے کہ حجرے بھی بنا دے. گیدرنگ بھی اسی طرح, جو پرانے مسئلے حجروں میں حل ہوتے تھے, گھروں کے مسئلے تھے, پرسنل مسئلے تھے, کسی کے خاندانی مسئلے تھے, کیتوں کے مسئلے تھے, جو کس قسم کا بھی مسئلہ تھا تو حجر میں حل ہوتے تھے, اور لوگوں کے سامنے. یہ نہیں ہوتی کہ یار کسی کے جگہ پہ بیٹھ کے ایک کے گھر میں دوسرے کے گھر میں. تو ایک زمانہ تھا کہ حجرے ختم ہو رہے تھے, بیٹھکوں میں سارے لوگ جا کے بیٹھتے تھے اور اپنے مہمانوں کو اور اس قسم کی وہ شروع کی تھی. لیکن ابھی انشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یار وہ روایت دوبارہ شروع ہو رہی ہے. وہ انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں گے اور آپ لوگ بھی کوشش کریں گے کہ اس کو پروموٹ کریں, اس کو دوبارہ وہ شروع کرتے ہیں. سوال پوچھنا چاہوں گی آپ کو بچانے کے لیے آپ نے یہ کام ایک کیا ہے, کوئی ایسے لوگ جن کے پاس پرانی چیزیں ہوں, پرانے نوادرات ہوں, اور وہ اگر آپ کو گفٹ کرنا چاہیں تو کیا پروسیجر ہوگا, وہ کیسے آپ سے کانٹیکٹ کریں گے؟ موسٹلی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نئے گھر بنا رہے ہوتے ہیں, پرانی کھڑکیاں, دروازے, کچھ ایسی پرانی چیزیں ہیں تو وہ ویسٹیج میں آ جاتی ہیں, وہ اس کو پھینکنا چاہتے ہیں کچھ. تو آپ نے تو ظاہر سی بات ہے اتنی چیزیں اکٹھی کی ہیں, تو اگر وہ آپ کو دینا چاہیں آپ کے اس حجرے کے لیے تو کیسے وہ آپ کو؟ جیسے آپ نے کہا, اور بڑی اچھی کوشچن آپ نے کی کہ یار کیسے آپ کو لوگوں دے سکتے ہیں. ابھی لوگوں میں اتنا وہ آئے کہ وہ کسی کو دیتے نہیں ہیں, فروخت کرتے ہیں بازار میں کہ اس کی اچھی سی پرائس ہمیں مل جائے, لیکن یہ لوگ سراسر بے وقوفی کر رہے ہو, بہت زیادتی کر رہے کہ آپ اپنے آباء و اجداد کی اور اپنے پہچان کی جو سب سے یہ چیزیں ہماری پہچان ہے نا, آپ کی اصلیت اور یہ جو ہمارے روایات ہیں وہ دکھاتے, آپ ان کو بیچ دے تو آپ کو 1-2 ٹکے مل جائے تو آپ اس کا کیا کرو گے؟ تو جو بہت سے ایسے لوگ ہیں, میرے فرینڈ ہیں کہ ان لوگوں نے مجھے بہت چیزیں گفٹ کی اور میں نے یہاں پہ لگا بھی دیے. اگر کوئی فرینڈ مجھے ایسا کوئی بڑا دروازہ یا کوئی اور چیز گفٹ کرتے ہیں تو میں سوچتا ہوں کہ اس کو میں کہاں پہ لگا دوں. جس طرح لیاقت صاحب نے مجھے ایک بڑا کلمہ لکھ کے دیا تو میں نے اس کو فریم کر کے لگا دیا. تو میں سوچتا ہوں اگر کوئی دروازہ ہو, کھڑکی ہو, تو میں ان کے لیے پھر سوچتا ہوں کہ ارے اس کو اس جگہ پہ لگا دوں, یہاں پہ, تو ان کے لیے میں پورا انتظام پھر کرتا ہوں. تو اس قسم کے میرا بس بڑا مقصد یہ ہے کہ میں اس کو ریسٹور کر لوں, لوگ دیکھ لیں کہ ہماری پہچان کیا تھی اور اپنے آپ کو پہچان جائے. جی بہت مزے کی چائے ہے, اور یہ بہت مزیدار سا حلوہ بھی نظر آ رہا ہے, اور بسکٹ بھی ہیں, اور یہ کیا ہے؟ یہ ہنا جی یہ زبردست چیز ہے. یہ جو ہے تو 4 صدی کی سوغات ہے, اور اس کو کہتے ہیں غنزاخے. یہ غنزاخے ہیں جی, اور یہاں کے لوگ جو ہیں ماشاءاللہ اتنے کرافٹس مین شپ ان میں ہے کہ یہ مٹھائیاں گھر میں بناتے ہیں اور ٹیسٹ کرتے ہیں تھوڑا سا. واہ چیریش, یہ آپ لیں, یہ غنزاخے ذرا کھائیں اور یہ ذرا بتائیں, اور آفتاب سے پوچھیں کہ یہ غنزاخے کس طرح سے بناتے ہیں. جی بالکل ضرور. جی آفتاب تھوڑی روشنی ڈالیے گا, یہ کیسے بناتے ہیں؟ ویسے مجھے یقین ہے کہ آفتاب کو نہیں پتہ ہوگا, فیمیلز نے بنایا ہوگا, لیکن پھر بھی ہم پوچھ لیتے ہیں کیونکہ یہ کھانے کے شوقین ہیں, تو ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ کیا اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے, اور کیوں آج آپ نے یہ ساری ٹریڈیشنل چیزیں ہمارے لیے بنائی ہیں, اور یہ آپ کی مسز نے بنائی ہیں, کیا اس کی ریسیپی ہے؟ اس کا جو روایت ہے اور ٹریڈیشن ہے وہ تو مجھے پتہ ہے اس کی ہسٹری کا, لیکن اس کی ریسیپی کا کم از کم مجھے پتہ نہیں ہے. یا آپ وہاں پہ گھر پہ ان سے پوچھ لیں گے کہ آپ نے کس طرح بنائی ہے. لیکن ہسٹری اس کی اس طرح ہے کہ ایک تو یہ پکا ہوا آٹے سے بنا دیتے ہیں اور بہت ہلکا ہے. جو پرانے زمانے میں لوگ سفر کیا کرتے تھے, یہاں سے اگر باجوڑ جاتے تھے, کہیں پہ بھی جاتے تھے, تو ان کے لیے یہ بنا کے ساتھ اس طرح ہوٹل وغیرہ سسٹم نہیں تھا جو کھانا لے جانے کا. اور اگر آپ سفر میں ہو تو, اور اونٹوں پہ سفر ہو اور ایسے پیدل مہینوں میں سفر ہو, تو اس میں آپ ایسی چیز نہیں لے جا سکتے اور راستوں پہ خراب ہو جاتے, پھر کھانے کے قابل نہیں ہو جاتی, یا آگ کا مسئلہ ہو, پکانے کا مسئلہ ہو. تو یہ واحد ایسی چیز ہے کہ آپ پکا کے اس کو مہینے تک رکھ سکتے ہیں, یہ بالکل خراب نہیں ہوگا. یہ 1 مہینے بعد بھی آپ کھا سکتے ہو, تو اس کا ٹیسٹ اور اس کا ذائقہ اسی طرح ہو. آہستہ آہستہ اس کا ٹریڈیشن پھر اور اس میں تھوڑی سی چینج ہوتی رہی. تو جب اس علاقوں میں جو پہاڑی علاقوں سے, دیر سے, سوات سے یا باجوڑ سے جو دلہن یہاں پہ اس کی شادی ہو جاتی اور ڈولی آ جاتی, اور پھر فرسٹ ٹائم وہ میں کے چلی جاتی, ادھر چلی جاتی اپنے ماں کے گھر,
واپسی پر تو اس کے لیے یہ سوغات وہ لوگ بناتے تھے مٹھائی کی اور اس کو ساتھ بھجوا دیتے تھے. لیکن اس سے بھی پہلے اس کی روایت یہ تھی کہ یہ آپ سفر میں ساتھ لے جا سکتے, یہ خراب نہیں ہو جاتا, کھا بھی سکتے ہیں, ہلکا بھی ہے, پکا بھی نہیں سکتے, اور نہ اس کے ذائقہ بھی اس کا ٹھیک ٹھاک رہتا ہے. جی بالکل. بڑی مہربانی جی, تھینک یو.